تو اللہ نے اس دھرتی پر دو دسترخوان لگائے ہیں، ایک دسترخوان ہے جس پر جسم کے لیے غذا چنی ہوئی ہے، اور دوسرا دسترخوان ہے جس پر روح کے لیے غذا چنی ہوئی ہے۔ اللہ کا یہ پیغام ہے کہ جب میں نے یہ سب کچھ کیا ہے تو تو بھی تو کچھ کر، کہ تو میری مان کے چل، تو میری مان کے چل، یہ تمہاری اولاد ہے، تو میں نے کان سے پکڑ کے کہا تو یہ کرو، یہ نہ کرو، یہ کرو، یہ نہ کرو، تو آگے کوئی ہیل حجت کرے تم کہتے ہو چپ رہو، جو کہا جائے وہ کرو، جو کہا جا رہا ہے وہ کرو، تم ابھی چھوٹے ہو، تمہیں پتہ نہیں۔ یہی کچھ اللہ مجھے کہتا ہے کہ میرے بندے وہ کر جو کہہ رہا ہوں، شراب نہ بیچ، سود پہ کام نہ کر، تم کہتے ہو گزارا نہیں ہوتا، تو اللہ کہتا ہے تمہیں خبر نہیں، مجھے خبر ہے۔ تم چھوٹے بچے کے تو سے تو اپنی مرضی کروا لیتے ہو، ممکن ہے تمہارا بچہ تم سے صحیح بات کر رہا ہو اور تم غلط ہو، لیکن تم بڑے ہونے کے دعوے پر اپنے بچے کو اپنے تابع چلاتے ہو، تو میں تم سب کا بڑا ہوں اور مجھ سے بڑا کوئی نہیں، میں کہتا ہوں یہ کام مت کر، تم کہتا ہے میرا گزارا نہیں، کیسے کہتے ہو اس کے بغیر کاروبار نہیں چلتا، یہ تم کیسے کہتے ہو؟ تو دو چیزوں سے اللہ نے انسان کو بنایا، ایک جسم، ایک روح۔ روح اللہ کا امر ہے، وہ آتا ہے تو زندگی وجود میں آتی ہے، اور اس کے بارے میں خاموشی ہے، یسألونک عن الروح۔ یہ قریش مکہ گئے یہود کے پاس کہ یہ جو ہمارا نوجوان اپنے آپ کو نبی کہنا شروع کر دیا ہے اس نے، تو اس کو ہم کیسے ٹیسٹ کریں؟ تو یہودیوں نے کہا اس سے تین سوال کرو، پوچھو ذوالقرنین کون ہے، پوچھو اصحاب کہف کون ہیں، پوچھو روح کیا ہے۔ وہ دو کا جواب اگر دے، ذوالقرنین اور اصحاب کہف کا قصہ سنائے اور روح پر خاموش ہو جائے تو وہ نبی ہے، اور اگر روح کا بھی فلسفہ بتانا شروع کر دے تو پھر وہ جھوٹا ہے۔ تو اب یہ اخنس بن شریق اور عاص بن وائل، یہ عرب سردار جا کے ملے تھے، یہ بڑے آئے گھوڑے دوڑاتے ہوئے، کہ محمد تم سے تین باتیں پوچھنی۔ تو آپ نے کہا پوچھو۔ کہا اصحاب کہف کون ہیں؟ تو اللہ نے کہا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا اذ اول فتيه الى الكهف فقالوا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا۔ سورہ کہف شروع ہو گئی، اللہ نے اصحاب کہف کا قصہ شروع کر دی۔ پھر کہنے لگے ذوالقرنین کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اتارا یسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا انا مکننا لہو فی الارض وآتیناہ من کل شیء سببا فأتبع سببا۔ میں تمہیں ذوالقرنین کا قصہ سناتا ہوں، وہ سارا سنا دیا۔ پھر پوچھا روح کیا ہے؟ روح کیا؟ اب وہ سارے منتظر ہیں کہ اب یہ روح پر بھی کوئی تقریر کرے گا۔ روح وہ تو ما ینطق عن الہوا، میرا نبی خود تو بولتا ہی نہیں تھا، وہ بولتا تھا جو اللہ بلواتا تھا۔ ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ، عبداللہ بن عمر، میں آپ کی باتیں لکھا کرتا ہوں، کبھی کبھی آپ غصے میں ہوتے ہیں، اس وقت بھی لکھا کرو۔ انہوں نے یوں سوچا کہ جیسے ہم غصے میں اوپر نیچے ہو جاتے ہیں، تو اللہ کا نبی غصے میں، کیا اللہ کا نبی غصے میں بھی صحیح بات کرتا ہے؟ یہ ان کو دھوکہ لگ گیا۔ تو یا رسول اللہ آپ غصے میں ہوتے ہیں، اس وقت بھی میں لکھا کروں؟ تو آپ نے کہا اکتب فوالذی نفسی بیدہ، لکھ لکھ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، لا یخرج من ھذا، یوں کیا، الا الحق، لکھ لکھ کہ اس ذات کی قسم جو میری جان کا مالک ہے، اس زبان سے حق کے سوا کچھ نہیں نکلتا، ہر حال میں حق ہی نکلتا۔ یسألون، روح کیا ہے محمد؟ تو آپ نے کہا، تو اللہ نے کہا یسألونک عن الروح، یہ پوچھتے ہیں، یسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منہ ذکرا، یہ کہتے ہیں ذی القرنین کا سن، یہ کہانی ہے ذی القرنین کی۔ یہ کہتے ہیں اصحاب کہف تو سن، ام حسبت ان اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ اب یہ کہتے ہیں روح کیا ہے؟ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، ختم۔ یہ کہتے ہیں روح کیا ہے؟ تو آپ ان سے کہیے، آپ ان سے کہیے کہ روح میرے اللہ کا امر ہے اور تمہیں بہت تھوڑا علم دیا گیا ہے۔ بات تو ٹھیک ہے پر مانیں گے نہیں، ہاں مانے پھر بھی نہیں۔
تو اللہ نے میرا اور آپ کا جسم دو چیزوں سے بنایا ہے، ایک مٹی، ایک روح. مٹی سے یہ جسم بنا اور اس پر رنگ روح ڈالے، یصورکم فی الارحام میں کیف یشا، اور پھر روح ڈالی. اب روح کے لیے الگ ضرورتیں ہیں اور جسم کے لیے الگ ضرورتیں ہیں. روح کی غذا الگ ہے، جسم کی غذا الگ ہے. جسم کے لیے اللہ نے اس کو مٹی سے بنایا، تو اللہ نے اس کا دھرتی پر دو دسترخوان لگائے ہیں. ایک دسترخوان ہے جس پر جسم کے لیے غذا چنی ہوئی ہے، اور دوسرا دسترخوان ہے جس پر روح کے لیے غذا چنی ہوئی ہے. جس غذا کو چھوڑو گے اس کا نقصان آپ کو نظر آئے گا، اس کا نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا. جسم کی غذا چھوڑیں تو اس کا نقصان نظر آتا ہے، روح کی غذا چھوڑیں تو اس کا نقصان بھی نظر آتا ہے. یہ دو دسترخوان میرے اللہ نے آسمان سے اتارے ہیں. ایک دسترخوان ظاہری ہے، انزلنا من السماء ماء، کہ ہم نے انا سببنا الماء صبا، ہم نے پانی اتارا. ثم شققنا الارض شقا، پھر ہم نے زمین کو پھاڑا. فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاکیتا وابا. ہم نے آسمان سے پانی اتارا. الم تر، اس سے اور پہلے، الم تر ان اللہ یزجی سحابا، دیکھتے نہیں ہو یہ بادل کہاں سے آتے ہیں؟ تمہارے بس میں ہوتے تو تم سردیوں میں سارے بھگا دیتے بادل، کہتے ہو ہٹ جاؤ زانو، دبک جائی دیے، دبک جائی دیے زانو. تو کہنے لگا تھا کون لاتا ہے بادل کھینچ کے، کون لاتا ہے؟ الم ترا، کبھی غور کیا کیا؟ ان اللہ یزجی صحابا، یہ بادل اللہ ہانکتا ہے. ثم یعلف بینہ، پھر ان کو آپس میں جوڑتا ہے. پھر ایک عجب آیت اس وقت کہی گئی جبکہ بادلوں کے اوپر دیکھنے کا کوئی نظام تھا. ثم یجعلہ رکاما، پھر انہیں یوں پہاڑ بنا کر کھڑا کر دیتا ہے. اب یہ جب جہازوں پہ سفر ہوا تو پھر اوپر جا کے دیکھا کہ بادل پہاڑ کی طرح کھڑے ہوئے ہیں اور یوں مخروطی شکل میں کھڑے ہوئے ہیں. اور میرے نبی پر قرآن اس وقت اترا تھا جب بادلوں کے اوپر دیکھنے کا کوئی وسیلہ نہیں تھا، تو اللہ نے اس وقت کہا کہ میں ایسے مخروطی شکل میں پہاڑ بنا کے رکاما میں انہیں یوں کھڑا کر دیتا ہوں اوپر. اس کے بعد اگلا نظام ہے، انا سببنا الماء صبا، میں پانی برساتا ہوں. صبا، سببنا الماء صبا، برساتا ہوں انوکھے انداز میں. انوکھا انداز کیا ہے؟ پانی 1200 میٹر کی بلندی سے برستا ہے. جو بادل 1200 میٹر پر ہوتے ہیں بس وہ برستے ہیں، نہ اس سے اوپر برستے ہیں نہ اس سے نیچے برستے ہیں. یہ جو اولے ہیں یہ اوپر سے آتے ہیں، وہ جو برف گرتی ہے یہ اوپر سے، وہ جو یوں رکام بنے ہوتے ہیں ان میں سے برف گرتی ہے. تو 1200 میٹر کی بلندی سے پانی کے قطرے کے برابر اگر کسی چیز کو گرایا جائے تو اس کی رفتار بنتی ہے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. 1200 میٹر کی بلندی سے پانی کے قطرے کے برابر میں کسی چیز کو پھینکا جائے تو اس کو تیزی سے آتے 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 جب وہ میرے گھر کی چھت پر آ کر گرے گی تو اس کی رفتار بن چکی ہوگی 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. انا سببنا الماء صبا، میں پانی برساتا ہوں بڑے انوکھے انداز. اگر یہ 558 کلومیٹر کی رفتار سے پانی آتا تو گنجا تھا پہلے قطرے تے گیا ہی نا، برما دے سرے چائی تے والنا لے نو 4 قطرے سائے ہو رہنے ہیں. تے مولانا جو ابھی فخر فرما رہے تھے ہماری مسجد اس کے لینٹر میں ایسے سوراخ پڑتے کہ تے تک بنیادیں اکھڑ جاتی، چونکہ بلٹ کی رفتار، گولی کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ. جو گولی نکلتی ہے کلاشنکوف سے، پسٹل سے، اس کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ. تو 1200 میٹر سے جو پانی گرتا ہے اس کی رفتار ہونی چاہیے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. تو آدھے سے تھوڑا سا کم کا فرق بن جاتا ہے. تو یہ تو ہمارے سینے چیر کے رکھ دیتی. اللہ تعالیٰ، آپ کو کچھ بھی نظر نہیں آتا، صاف فضا نظر آ رہی ہے آپ کو، سڑک پہ سپیڈ بریکر نظر آتا ہے تو آپ کی گاڑی کی رفتار گھٹتی کہ نہیں گھٹتی؟ ٹھک پھر ٹھک پھر ٹھک، آہستہ آہستہ گھٹتی جاتی ہے. تو 1200 میٹر میں اتنے سپیڈ بریکر اللہ نے پانی کے لیے بنائے ہیں کہ بارش کے قطرے ان سے ٹکراتے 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 ٹکراتے
جب آپ کے سر پر، میرے سر پر، مسجد کی چھت پر اور زمین کے فرش پر جب وہ گرتے ہیں تو ان کی ٹوٹل رفتار 8 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے. 550 کلومیٹر کو وہ فضا میں توڑ دیتا ہے سپیڈ بریکرز کے ذریعے سے جو نظر نہیں آ رہے اور ہیں. انا سببنا الماء الصب، یہ صب کا جو لفظ ہے اس کی طاقت آج زیادہ محسوس کی جا رہی ہے، آج زیادہ کھل کے سامنے آ رہا ہے. بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، یہ آیت 1400 صدی پہلے کہی گئی کہ یہ کہتے ہیں بھلا کوئی مر کے بھی زندہ ہوا، بھلا کوئی مر کے بھی اٹھا ہے. اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً، پرانی بوسیدہ ہڈیاں کبھی زندہ ہوئیں؟ کبھی ان میں جان پڑی؟ کبھی ان میں روح پڑی؟ اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَتُرَابًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا مٹی ہونے کے بعد ہم اٹھائے جا سکتے ہیں؟ تو اللہ نے کہا لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ ایحسب الانسان الا نجمع عظامہ. یہ کہتا ہے کیسے ہڈیاں زندہ ہو گئیں، ایک قبر میں 50 آدمی دفن کر دیے گئے، مٹی ہو گئے، کیسے زندہ ہوں گے؟ تو اللہ کہتا بلا کیوں نہیں، بلا کیوں نہیں، قادرین، میری قدرت دیکھنا. کیا؟ الا ان نسوی بنانا، میں تیری انگلی کے فنگر پرنٹ بھی تیرے ہی تجھے واپس کروں گا. یہ آیت پچھلی صدی میں زیادہ کھل کے سامنے آئی ہے کہ یہ علم پچھلی صدی کا ہے کہ ہر انسان کا فنگر پرنٹ، یہ انگوٹھا کیوں لگواتے ہیں؟ کہ یہ جو چھاپا ہے کسی اور کے پاس کوئی نہیں، کائنات میں کسی اور کے پاس کوئی نہیں. یہ علم پچھلی صدی میں انسان کے سامنے آیا ہے. تو میرے رب نے 14 صدی پہلے کہا بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، یہ واپس کروں گا، اس پر فنگر پرنٹ تیرا ہوگا، کسی اور کا نہیں ہوگا. انا سببنا الماء صبا، کبھی غور کیا بارش کیسے میں برساتا ہوں؟ ثم شققنا الارض شقا، پھر زمین کیسے پھاڑتا ہوں؟ شقا، کیسے پھاڑتا ہوں؟ اگر یہ سارا پانی نیچے ہی چلا جائے تو پھر سارا نیچے چلا جائے. 50 کلومیٹر مٹی ہے، 50 کلومیٹر، اور اس کے بعد آگ ہے، ہم آگ کی کشتی پر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ زمین ہے 24,000 کلومیٹر، یہ 50 کلومیٹر مٹی ہے اور یہ آگ ہے، اور یہ 50 کلومیٹر اس زمین کے لیے ایسے ہیں جیسے سیب کا چھلکا ہوتا ہے. سیب کے چھلکے کی کیا طاقت ہوتی ہے؟ سوئی مارو تو پھٹ جاتا ہے. یہ 50 کلومیٹر یہ اس زمین کے گیند کے لیے ایک سیب کے چھلکے کی طرح ہیں. اگر اللہ تعالیٰ پانی کو حکم دیتا ہے چل، وَإِنَّ عَلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، میں چاہوں تو اس پانی کو اڑا کے لے جاؤں، دھنسا دوں، اڑا دوں، ختم کر دوں، کیا کرو گے؟ تو فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، پھر میں اسے زمین کی رگوں میں ٹھہرا دیتا ہوں. تمہاری ٹینکی میں پانی آ جائے تو تیسرے دن اس میں جالے پڑ جاتے ہیں، اور زمین کی رگوں میں 100 سال پڑا رہے تو اس میں نہ بدبو پیدا ہوتی ہے، نہ جالہ پیدا ہوتا ہے، نہ وہ خراب ہوتا ہے. یہ کون کر رہا ہے؟ تمہارے سارے فلٹر عاجز آ جاتے ہیں، اور وہ زمین میں ٹھہراتا ہے اور کہتا ہے دیکھو 100 سال بعد نکالو، 1000 سال بعد نکالو، تازہ نکلے گا. یہ میں بتا رہا ہوں، اللہ نے ہمیں 2 چیزوں سے بنایا، ایک جسم، ایک روح. جسم کا دسترخوان اور ہے، روح کا دسترخوان اور ہے. جسم کے دسترخوان پر اب اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اب میں تیرے لیے بارش برساتا ہوں، زمین میں پانی ٹھہراتا ہوں، پھر زمین کو پھاڑتا ہوں، پھر اس میں سے پھل، پھول، غلے، سبزیاں، گوشت تیرے لیے نکالتا ہوں، پھر ہمیں نہیں، ہمارے ساتھ ہمارے جانوروں کو بھی نہیں بھولا. ابا، ابا، ابن، ابا اردو میں ہو گیا ابا، اور عربی میں ہو گیا چارہ، ابا، کہ ہم تمہارے جانوروں کو بھی نہیں بھولے، ان کے لیے چارہ الگ نکالتے ہیں، گھاس الگ نکالتے ہیں، تمہارے لیے تمہارے جانوروں کے. والجبال ارساها متاع والارض بعد ذلك دحاها، زمین کو بچھایا، اخرج منها ماءها، پانی نکالا، ومرعاها، چارہ نکالا، والجبال ارساها، پہاڑوں کو گاڑا. یہ کس لیے؟ متاع لکم، تمہارے دسترخوان کو سجانے کے لیے. ہاں، والانعام خلقها، جانور بنائے، کیوں بنائے؟ لکم فیہا دف، گرمائش لیتے ہو، گرمائش، مچھلی کھاؤ تو ایک دم گرمی لگ رہی ہے، پانی پیتے جاؤ، پانی پیتے جاؤ، ہاں پانی لاؤ بھائی، پانی لاؤ، گرمی لگ گئی، گرمی لگ گئی،
بھائی گرمی آ گئی مچھلی نہ کھاؤ، سردی آ گئی مچھلی کھاؤ، وہ منافع اور کاروبار، منہا تاکلون اور بہت سے جانور ہیں جن کا گوشت تم کھاتے ہو، ولکم فیہا جمال، پھر میں تمہارے لیے بڑی خوبصورتی کا منظر ہوتا، کب، حین تریحون وحین تسرعون، جب یہ صبح چرنے کو نکلتے ہیں تو اور منظر ہوتا ہے، جب شام کو واپس آتے ہیں تو اور منظر ہوتا ہے، تمہیں یہاں تو ملتا ہے دیکھنے کو، یہاں تو عام ملتا ہے چراگاہوں میں جانوروں کا چرنا، کتنا خوبصورت نظر آتا ہے، وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، پھر یہ تمہارا وزن بوجھ وہاں اٹھا کے لے جاتے ہیں جہاں ٹرک نہیں جاتا، بے شمار پہاڑ ہیں جہاں سڑک نہیں جاتی ہے، وہاں جانور جاتے ہیں، جانور جاتے ہیں، یوک ہمارے اوپر پہاڑوں میں، گلگت کے پہاڑوں کے اوپر جانور ہے، وہ یوں سیدھی دیوار پہاڑ ہوتا ہے، اس کے اوپر ایسے پاؤں رکھتا ہے جیسے آپ ہموار زمین پہ پاؤں رکھتے ہیں اور یوں چڑھتا چلا جاتا ہے، اور کیا کرتے ہیں، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ ویخلق ما لا تعلمون، پھر میں نے گھوڑے بنائے، گدھے بنائے، خچر بنائے جن پر تم سواری کرتے ہو، اور یہ 14 صدی پہلی کی آیت ہے، اور کچھ اور بناؤں گا جو تم ابھی نہیں جانتے ہو، ریل بناؤں گا، جہاز بناؤں گا، موٹریں بناؤں گا، ٹرک بناؤں گا، گاڑیاں بناؤں گا، موٹر سائیکل بناؤں گا، سائیکل بناؤں گا، ویخلق ما لا تعلمون، یہ اللہ تعالیٰ اس زمانے کے لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ کچھ اور سواریاں میں نے بنانی ہیں، آج کے دور میں ان کی ضرورت نہیں، آئندہ ضرورت پڑے گی تو وہ میں بناؤں گا جن کا تمہیں علم نہیں ہے، یہ میں ایک دسترخوان کی کہانی آپ کو سنا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس جسم کی غذا کے لیے ایک دسترخوان سجایا جس پر اللہ نے نعمتوں کے انبار لگا دیے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کبھی سبزی، کبھی گوشت، کبھی پھل، کبھی ترکاری، کبھی دال، کبھی وہ بنو اسرائیل نے کہا تھا من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها، انسان کی فطرت ہی ایسی ہے، بٹیرے کھا کھا آکھن لگے تھک پے، کو دال تک ہوا موسیٰ سارا دال کھاونو دل کردا پیا، اسی بٹیرے کھا کھا تھک گئے ہیں، کوئی وصل، کوئی لہسن، کوئی پیاز، کوئی مصری دی دال، وہ کہا تمہارا بیڑا غرق ہو جائے، تم ایسے بہترین کھانے چھوڑ کے مصری کی دال پہ آ گئے ہو، نہیں ایسی کھاونی ہے، دال ہی کھاونی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جب مختلف وقت میں آدمی مختلف چیزوں کا طلبگار ہوتا ہے، کبھی ٹھنڈا پینا چاہتا ہے، کبھی گرم پینا چاہتا ہے، کبھی وہ نمکین کھانا چاہتا ہے، کبھی وہ میٹھا کھانا چاہتا ہے، کبھی وہ نرم کھانا چاہتا ہے، کبھی سخت کھانا چاہتا ہے، کبھی وہ پینے کو دل کرتا ہے، کبھی کھانے کو دل کرتا ہے، کبھی سونگنے کو دل کرتا ہے، تو میرے رب نے دسترخوان پہ کمی کوئی نہیں چھوڑی، کھانے کی قسمیں بنا دی، پینے کی قسمیں بنا دی، سونگنے کے پھول بنا دیے، نظر پھول کی کیا ضرورت تھی، پھول ہماری زندگی میں کیا کردار ادا کرتا ہے، لیکن نہیں، کہ میرا بندہ خوشبو کا دیوانہ ہے، لہذا اس کے لیے خوشبو بناؤ، پتیوں پنکھڑیوں میں خوشبو ڈال کے رکھ دی، آبشاروں کی ہمیں کیا ضرورت تھی، جھرنوں کی ہمیں کیا ضرورت تھی، ابلتے چشمے، پہاڑوں سے گرتی ہوئی آبشاریں اور بلبل کا نغمہ، کوئل کی کوک، پرندوں کی ڈاریں، ان کی ہمیں کیا ضرورت تھی، لیکن میرے اللہ نے کیوں بنایا، کہ تیری نظر کی تسکین کے لیے، کہ تو حسن پرست ہے، اچھا منظر تیرے دل کو بھاتا ہے، اللہ تعالیٰ ایویں کالے پہاڑ چھک دینا، چل بھائی ٹھیک ہے، چار دیں تو زندگی ٹپاونی، کیا خوبصورت دنیا بنائی اللہ تعالیٰ، اور حیرت کی بات ہے، ساری کائنات کو 2 دن میں بنایا اور اس چھوٹی سی زمین پر پورے 4 دن لگایا، عرش، لوح، قلم، کرسی، 7 آسمان، جبریل، میکائیل، اسرافیل، اسرائیل، جنت، دوزخ، یہ سیارے، ستارے، یہ سب کچھ صرف 2 دن میں بنائے، صرف 2 دن میں، صرف 2 دن میں، صرف 2 دن میں، اور یہ چھوٹی سی زمین جو ڈاٹ بھی نہیں ہے کائنات کے اندر، ڈاٹ بھی نہیں بنتا کائنات کے اندر، اس چھوٹی سی زمین پر پورے 4 دن لگائے، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام، تمہارا رب وہ ہے جس نے 6 دن میں زمین آسمان کو بنایا، تو مجھے خیال آیا کرتا تھا کہ زمین تو اللہ تعالیٰ نے 1 سیکنڈ میں بنا دی ہوگی، چونکہ اتنی بڑی جو کائنات بنائی ہے تو اس میں زمین ہے ہی چھوٹی سی، تو 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ میں بنا دی ہوگی، تو ایک دن حامیم پڑھتے ہوئے میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے، قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وتجعلون له اندادا،
ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظها ذلك تقدير العزيز العليم. ایسے میں کانپ اٹھا کہ میرے اللہ نے کہا میرے بندو کس رب کے منکر ہو رہے ہو جس نے تمہیں رہنے کے لیے جو زمین عطا فرمائی پوری کائنات کو چھ دن میں بنایا اور اس چھ دن میں دو دن پورے تمہارے زمین کے ڈھانچے کو بنانے میں لگائے اور دو دن اس کے اندر تمہارے لیے غلے غذاؤں تمہارا دسترخوان سجانے کے لیے لگائے چار دن پورے تمہاری زمین پر لگائے پھر آسمان پر توجہ فرمائی اور پھر عرش کو کرسی کو قلم کو لوح کو سات آسمانوں کو جنت کو دوزخ کو سب کچھ کو اللہ نے صرف دو دن میں بنا کے مکمل کر دیا. تم اس رب سے منکر ہو؟ یہ زمین تو سجدوں کے لیے تھی, یہ شراب خانوں کے لیے تو نہیں تھی, یہ زمین تو مسجد کے لیے تھی, یہ ناچ گانے کے لیے تو نہیں تھی. تم 14 اگست ناچ کے مناتے ہو, تم 14 اگست گا کے مناتے, کیا سیلیبریشن ہو رہی ہے کہ جس رب نے تم اتنا بڑا تحفہ دیا تم اسی سے بغاوت کر کے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہو. اتنے اندھے اور دیوانے ہو کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ناشکری سے ادا کرتے کہ 14 اگست منائی جا رہی, گانے گائے جا رہے, لڑکیاں ناچ رہی ہیں, 14 اگست منایا جا رہا. لعنت ہے ایسی آزادی پر کہ جس میں اللہ ہی ناراض ہو. 6 لاکھ انسان ذبح ہوئے تب پاکستان بنا, کون جواب دے گا؟ اللہ رسول کو جواب دینا ہی بڑا مشکل ہے, ان 6 لاکھ کو کون جواب دے گا جن کی ہڈیاں گل گئی, جن خاکستر ہو گئے, جو سکھوں کی کرپانوں سے زیر و زبر ہو گئے. تو اللہ نے دو دسترخوان سجائے ہیں, ایک جسم کا دسترخوان ہے جس کے لیے پانی دودھ پھل غلے دال سبزی یہ سب کچھ سجائے, والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. دو چیزوں کو مکمل غذا دو گے تو پھر انسان سب سے احسن تقویم بنے گا, اگر دو میں سے ایک کو دی دوسرے کو نہ دی تو پھر یہ اسفل سافلین میں تبدیل ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں چار چیزوں کی قسم اٹھا کر یہ دو دسترخوان, ان چار قسموں سے میں آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ اللہ نے دو دسترخوان سجائے ہیں. ایک کو میں نے بیان کیا ہے, ایک کو میں اب عرض کرنے لگا ہوں. یہ کہاں گیا وہ بچہ جس نے قرآن پڑھا تھا؟ اس نے وہ شہر و رمضان پڑھا تو یہ سارا مضمون میرے ذہن میں آنا شروع ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دو دسترخوان سجائے ہیں اس دھرتی پر, ایک ہے غلے کا, پھل کا, پھول کا, دودھ کا, گوشت کا, پانی کا, انار کا, سیب کا, مرچوں کا, دال کا, پیاز کا, لہسن کا, تھوم کا, آم کا, کنوں کا, لیموں کا, یہ سارے اللہ تعالیٰ نے سجا دیے, قسم قسم کے پھل بنا دیے. کھاتے رہو اور شکر ادا کرو. ہاں حرام نہ کھاؤ, پیو پر شراب نہ پیو, کھاؤ پر حرام نہ کھاؤ, بولو پر جھوٹ نہ بولو, مرد عورت تعلق قائم کرو نکاح کے ساتھ, زنا نہ کرو, تجارت کرو سود پہ نہ کرو, زندگی گزارو آزادی کی نہیں میرے نبی کی غلامی کی, نقل مارو اپنے نبی کی, نقل مارو. نقل مار کے لوگ پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ کیوں بھائی؟ ارے بولو, نقل مار کے پاس ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ کہتے آج میں بوٹی لائی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں تم اپنے نبی کی نقل مارو, تم اپنے نبی کی نقل مار لو. تم کہتے ہو جو ہمارا اندر بڑا گندا ہے, رہنے دو گندا, تم اپنے نبی کی نقل مار لو تو اللہ کی قسم جیسے تم نقل مار کے دنیا میں پاس ہوتے ہو, اگر اپنے نبی کی نقل مارو گے نا تو اللہ بڑی حیا کرے گا تم سے, وہ تمہیں پاس کر دے گا, بڑی شرموں والا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ جادوگر تو پانی دینا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ جادوگر تو میرے مقابلے میں آئے تھے, تو نے ان کو ہدایت کیوں دے دی؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا موسیٰ تیرا روپ دھار کے آئے تھے, تیری شبی مجھے ان میں نظر آئی, مجھے پیارے لگے, میں نے ان کو بھی ہدایت عطا فرمائی. تو تم کسی کے پیچھے تو چلو گے نا, یہ حلیہ مولوی صاحب کا نہیں ہے, یہ میرے نبی کا ہے. میں نے نقل ماری, میرا اندر گندا ہے, میں غلیظ انسان ہوں,
मैं गंदगियों से भरा हुआ हूँ, लेकिन मैंने नकल एक बड़े खरे की मारी है, एक बड़े सच्चे सौदे के पीछे मैं चला हूँ, और मुझे अपने अल्लाह से उम्मीद है कि वो हया वाला है, वो शर्मों वाला है, वो दरगुजर करने वाला है। तो तुम नकल मारो, इन औरतों से कहता हूँ अम्मा खदीजा की नकल मारो, बीबी फातिमा की नकल उतारो। यहाँ की औरत ने आज़ादी पाके कितना दुख पाया है। यहाँ आज़ादी हलाकत है, आज़ादी में कोई सुख नहीं है। ग़ुलामी मुस्तफ़ा में आओ कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। वत्तीन वज़ैतून, एक दस्तरखान रोटी का, पानी का, ग़िज़ा का। वत्तीन वज़ैतून में एक इशारा भी है कि अच्छी ग़िज़ा खाओ, समोसे पकौड़े पराठे अंडे हलवे। अभी रमजान आ रहा है ना, तुझे तबाही फेर दे मैंने। ईद के बाद डॉक्टर बड़े खुश होते हैं, क्योंकि बड़े मरीज आते हैं अस्पताल, हलवे दे मारे हुए, सेवियां दे मारे हुए। तो वत्तीन वज़ैतून में इशारा है एतदाल से ग़िज़ा खाओ, मुनासिब ग़िज़ा खाओ, अच्छी ग़िज़ा खाओ। लज्जतों के पीछे ना भागो, चस्के के पीछे ना भागो, एतदाल के साथ अपनी ग़िज़ा को। अलामा ज़हबी ने, तिब नबवी बहुत से मुहद्दिसीन ने लिखी हैं, एक अलामा ज़हबी ने लिखी है, वो इतनी मारूफ नहीं हुई, इब्नुल क़य्यिम की मारूफ हो गई, अलामा ज़हबी की तिब नबवी मारूफ नहीं हुई। तो उसमें एक छोटा सा चार्ट उन्होंने दिया हुआ है कि किस चीज़ को किस चीज़ के साथ मिलाकर खाते हैं और किस चीज़ के खाते हुए दूसरी चीज़ को नहीं खाते। वो एक खूबसूरत सा छोटा सा चार्ट है। तो मैं वो पढ़ रहा था, तो मेरे साथ एक प्रोफेसर बैठे थे मेडिसिन के, डॉक्टर अब्दुल वाहिद मरहूम। मैंने कहा डॉक्टर साहब ये चार्ट मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। कहा सुनाओ। मैंने सुना है, कहने के जो आदमी इस पे अमल कर लेगा वो मरजुल मौत के सिवा बीमार नहीं हो सकता। मौत उन्होंने नप्पे तो नप्पे ऊँ नहीं हो न पींदा। ये सारे समोसे पराठों के मारे होते और इफ्तारी में वो तबाही फिर। अब तरावी कौन पढ़े, त्रै शेर तो अंदर गया पे पराठा तो पकौड़े, हूँ तरावी कहें पढ़नी। और मेरे नबी ने फरमाया तरावी के हर सजदे पे 1500 नेकी लिखी जाती, तो 40 सजदों पे 60,000 कमाई है। मौलाना साहब इधर एक चट लगा दें, छोटी सी चट लगा दें कि यहां तरावी पढ़ने वाले को फी सजदा 150 क्राउन दिया जाएगा। इतने वेखा जो सोटिया ना लड़ाई किमें होंगी। आया था मुसल्ला मैं बिछाया, तू कि आ गया। मौली साहब इंशाल्लाह देखेंगे कि छतों पर भी बंदे चढ़े हुए होंगे। हर सजदे पर 1500 नेकी है, हर सजदे पर 1500 नेकी है। तो 60,000 रोज की कमाई है, और तरावी के हर सजदे पर जन्नत में सुर्ख याकूत का एक महल तैयार किया जाता है जिसके 60,000 सोने चांदी के दरवाजे होते हैं। और तरावी के हर सजदे पर जन्नत में एक दरख्त लगाया जाता है जिसके नीचे 100 साल अरबी घोड़ा दौड़ सकता है। वत्तीन वज़ैतून, एक दस्तरखान। दूसरा दस्तरखान, वतूर सीनीन वहादल बलदिल अमीन, एक दस्तरखान अल्लाह ने रूह के लिए बिछाया है, वो कुरान है। रूह का दस्तरखान कुरान है, और उस पर भी खाने चुने हुए, कहीं तौहीद की डिश, कहीं रिसालत की डिश, और कहीं जिक्र की डिश, और कहीं तिलावत का मज़ा, और कहीं हज के जलवे, कहीं रोज़े की प्यास का मज़ा, कहीं जिहाद के थकावट के मज़े, कहीं अल्लाह की राह में कुर्बान होने के डिश, और कहीं रातों को उठ के रोना, कहीं रातों को तड़पना, कहीं अल्लाह के लिए फेरे लगाना, कहीं मीना के चक्कर, कहीं तब बैतुल्लाह के तवाफ़, कहीं अरफात की दुआएं, कभी मदीने में मस्जिद नबवी की ज्यारतें, और कभी अल्लाह के सामने गड़गड़ाने और रोने के जलवे, और कभी कुरान पढ़ने के, और कभी माफ़ करने के, कभी दरगुजर करने के, कभी झुक जाने के, कभी सह जाने के, कभी पी जाने के, कभी दरगुजर करने के, कभी एहसान के, कभी सखावत के, कभी मोहब्बत के, कभी तवाज़ो के, कभी मस्कनत के, कहीं इल्म के, कहीं उल्फत के, कहीं इरफान के, कहीं मारफत के। अल्लाह ने दस्तरखान चुन दिए, कुरान भरा हुआ है रूह के
روح کی غذا سے قرآن بھر دیا ہے، سارے قرآن کو اللہ نے روح کے لیے غذا بنا دیا ہے۔ یہ پڑھنا بھی اس کو ہے، وہ بھی سیکھنے کا درجہ ہے، پر یہ صرف پڑھنے سے نہیں سیکھا جاتا۔ میں نے شروع میں کہا تھا یہ کلام عشق ہے، اگر عاشق مزاج ہو کے نہیں سیکھے گا تو بس پھر خالی بیٹھ کے تبصرے کرے گا، قرآن والا نہیں بن سکے گا۔ ہاں یہ کلام عشق ہے، یہ پیغام عشق ہے۔ سکھری تروش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز کدوری نو، ہادی نہ سمجھ ہدایا کافی نہ سمجھ کفایا، کر پرزے جلد وقایا ایو دل قرآن کتابے۔ یہ خواجہ غلام فرید ہماری شاعری ہے۔ عاشق ہو میں عشق کما میں، دل رکھیں وانگ پہاڑا ہو، سائے سائے بدیاں ہزار علامیں، کر جانے باغ بہارا ہو، منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کل اسرارا ہو، سجدیوں سر چائیں نہ باہو توڑے کافر کہن ہزارا ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے مننے، سر نو جوڑے تو مکھ نہ موڑے ہمیں سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین دباہو سر دتے تے راز نہ بھنے۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، اس آیت کا یہ ترجمہ ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو یہ نہیں ڈھونڈتے پھرتے سنت ہے کوئی بات نہیں، سنت ہے کوئی بات نہیں، سنت ہے کوئی بات، وہ مر مٹتے ہیں۔ محبت تو آدمی کو دیوانہ کر دیتی ہے۔ تم فلسفے ڈھونڈتے پھرتے ہو کہ تمہارا دل آشنا نہیں ہے، اس میں رگ عشق پھڑکی نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ کے سامنے خربوزہ پیش کیا کہ حضور کھائیں، ہائے ہائے، کہا مجھے پتہ نہیں میرے نبی نے یوں کاٹا تھا کہ یوں کاٹا تھا، میں نہیں کھاتا، حرام تھا، ناجائز تھا، یہ خلاف سنت، کوئی خلاف سنت، میرے نبی نے خربوزہ دیکھا ہی کھانا کیا تھا۔ تم کہتے ہو سنت ہے کوئی بات نہیں، سنت کی خیر ہے کوئی بات نہیں، ایک ٹائر میں سے ہوا نکال دو پھر کہو گاڑی چلے گی کوئی بات نہیں، ٹائر میں ہوا تو مفت ڈل جاتی، آپ ہی ہوا ڈال لیتے ہو تم، تو ہوا تو مفت ہوتی ہے، چھوڑ دو کوئی بات، دکھ درد کی بات ہے۔ تمہارا نبی کبھی ننگے سر بازار میں نہ گیا، تم سب ننگے سر مسجد میں بیٹھے۔ ایک درد کی بات بتا رہا ہوں، میں کوئی تنقید نہیں کر رہا ہوں، تم میرے بھائی ہو، میں تمہارا بھائی ہوں، میں ہمدردی سے بول رہا ہوں، دکھ درد سے بول رہا ہوں، دکھی دل سے بول رہا ہوں، میں خطیب نہیں ہوں، کوئی پیسے لے کے نہیں آتا ہوں، تبلیغ والے چندہ نہیں مانگتے ہیں، اپنی جیب سے لگانے کا نظام چلتا ہے۔ ویسے درد میں کہہ دیا ہے، کسی کو برا لگا تو معاف کر دینا، کہ میرا نبی تو بازار میں کبھی ننگے سر نہیں پھرا تھا، تم نمازیں ننگے سر پڑھتے، تم نے زندگی سیکھی کوئی نہیں۔ پڑھنا، میں 40 سال سے پڑھ بھی رہا ہوں، پڑھا بھی رہا، بخاری سب سے بڑی کتاب ہے، میں پڑھاتا ہوں، لیکن میں تمہیں دیانتداری سے بتاتا ہوں، پڑھنے سے نہیں آتا، سیکھنے سے آتا ہے، دین پڑھنے سے نہیں آتا، دین سیکھنے سے آتا ہے، اور تبلیغ میں دین کو سیکھنے کی دعوت دی جا رہی ہے، کہ جب تک تم جان مال قربان نہیں کرو گے، جب تک تم گھر بی بچوں کی راحتیں اپنے قربان نہیں کرو گے، تو تمہارے دلوں کا رخ کیسے اللہ اس کے رسول کی طرف پھیرے گا۔ اللہ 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 اللہ